बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का दिन बहुत अहम है। 80 साल पहले जिस मैदान में पाकिस्तान के मुसलमानों ने, या मुत्तहिदा हिंदुस्तान कहना चाहिए, उसके मुसलमानों ने गैर मुल्की हुक्मरानों से आज़ादी हासिल की थी, आज उसी मैदान में उस आज़ादी की तकमील के लिए जो पाकिस्तान के अवाम हैं, जो अधूरी आज़ादी थी या अधूरी आज़ादी है, उसको मुकम्मल करने के लिए आज बहुत से, मतलब अगर कहा जाए कि तादाद के चक्कर में मैं नहीं जाता, लेकिन ये है कि ये वो इतनी तादाद है कि इस तादाद को जुटलाया नहीं जा सकता। हमारी टीम इस वक्त वहाँ पे मौजूद है और उनके मुताबिक जो जलसा गाह है, ये उतनी ही जलसा गाह है जितनी जलसा गाह जो पहला मारूफ जलसा था पीटीआई का, वो उतनी ही जगह है उस जलसे में, जितने लोग थे वही जगह मुख्तस है, उतनी ही जगह मुख्तस है और वो जगह भर चुकी है और लाहौर अभी रास्ते में है। ना सिर्फ आप कह लें कि जो मुल्तान और बहावलपुर और चीचावतनी और बहुत सी दीगर जगहों से जो काफ़िले आ रहे हैं, वो तो आ रहे हैं, पेशावर से, स्वात से, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, वो तो आ रहे हैं, लेकिन लाहौर अभी रास्ते में है। ये मैं पूरे वसूख से आपको कह रहा हूँ। हमारी टीम जो है वो जगह जगह पे मौजूद हैं, हमारे दोस्त अहबाब जगह जगह पर मौजूद हैं और मैं ख़ुद लाहौर का एक चक्कर लगा के आया हूँ मुख्तलिफ़ जगहों का। तो जो काफ़िले हैं टोलियों की शक्ल में, वो अभी तक रवां दवां हैं इस ग्रेटर इकबाल पार्क, जिसको पुराने दौर में मंटो पार्क कहा जाता था, और जहाँ पे पाकिस्तान के हसूल के लिए जो करारदाद लाहौर पेश की गई थी, कहा जा रहा है कि आज यहाँ पे करारदाद जमहूरियत पेश की जाएगी। और वो जो अधूरी आज़ादी थी क्या ना जी, कि हमें अपने फ़ैसले हमने ख़ुद करने हैं, और वो तरीक़ाकार क्या था, वो 1973 के दस्तूर में वो लिख दिया हमारे असलाफ ने कि वो तरीक़ा क्या है, और कायदे-आज़म बता गए थे कि यहाँ पे जो जमहूरी है वो पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत होगा, और जो दस्तूर है वही यहाँ पर बालादस्त होगा, और पार्लियामेंट इस मुल्क का सुप्रीम अदारा होगा, उससे बड़ा अदारा कोई नहीं। और ये पार्लियामेंट है क्या, आवाम की जो है ख्वाहिश का मज़हर, इसके अलावा और कुछ नहीं है, जहाँ पे हम अपने लोगों को, अपने नुमाइंदों को मुंतखब करके भेजते हैं। कि वो क्या है, जमहूरियत के बारे में कहा जाता है, अगर जमहूरियत कहते हैं ना जी, वो रसूल ने कहा था इससे ये एक नाकिस निज़ाम हुकूमत है, लेकिन इससे बेहतर इस वक्त कोई दस्तयाब नहीं है। ये ऐन कायदे-आज़म ने कहा था कि मुसलमान अपने अंदाज़े फ़िक्र में, अपने मज़हब के अंदर जो है वो जमहूरी रवायात रखते हैं, और मैं ये बताने में मुझे कोई यानी बहुत से लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि इस तरह की चीज़ों को इस तरह के साथ पाक हस्तियों को नहीं मिलाना चाहिए, लेकिन ये मुझे वाक़या बार बार याद आता है जंग ओहद का, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नबी थे, मतलब आपकी मर्ज़ी, आप अपनी मर्ज़ी से कोई बात ही नहीं करते थे, ये कुरान में लिखा हुआ है। तो लेकिन जब जंग ओहद का वक्त आया तो फिर आपने, और ये कोई पहला मौका नहीं था, इससे पहले भी जो कसरत राय से जो फ़ैसला था वो आपने माना, और वो सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो मशवरा था, साइब मशवरा था, माना कि खंदक खोदें और इस तरह करके दिफा करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपने रवैयों से, यानी अपनी आपकी ज़िंदगी मुबारक जो है उससे आपने हमें बताया है कि किस तरह करके जो निज़ाम है, ये जो आपकी रियासत है वो किस तरह करके चलनी है, ऐन जमहूरी उसूलों के मुताबिक चलनी है। तो मुसलमान और फिर पाकिस्तान ने तो ये मुल्क की वोट की बुनियाद पर लिया था, एक खालिस्तन जमहूरी जद्दोजहद के ज़रिए ये मुल्क हासिल किया था, और जो दस्तूर है पाकिस्तान का वो ये कहता है कि, और जमहूरियत भी यही कहती है कि पीपल ऑफ द गवर्नमेंट, बाय द पीपल, फॉर द पीपल, एट द पीपल। तो ये ही तरीका है। और लेकिन कुछ लोग हैं जो यानी सेलेक्ट तो पाकिस्तान की मुलाजमत में होते हैं, यानी हमारी और आपकी, वो अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, खिदमत मर पर मामूर जो लोग हैं, जिनका बेसिक जो ज़िम्मेदारी है वो ये है कि वो उन्होंने इस मुल्क के अवाम की सर्विस करनी है, इससे ज़्यादा उनका कोई काम नहीं है। लेकिन वो कहते हैं कि मालिक हसी हैं, अब वो बैठ के पार्लियामेंट के फ़ैसलों के ऊपर भी तनकीद भी कर रहे होते हैं
اور پھر ہم کو سکھا رہے ہوتے ہیں کہ جناب کہ اور کس کو ووٹ دیں گے آپ، مطلب ہم یہ افورڈ نہیں کرتے. بھائی آپ اس طرح نہ کریں، یہ ملک جو ہے یہ عوام کا ہے، اور عوام نے ہی یہ جو کہہ لیں کہ چلانا ہے ملک، اپنے نمائندوں کے ذریعے چلانا ہے اور اسی طرح چلانا ہے. اور بیسک جو پی ڈی ایم ہے وہ اس وقت اگر آپ دیکھیں، اگر یعنی اپنے ہم بائسز نکال کر صورتحال کا جائزہ لیں تو وہ صورتحال یہ ہے کہ پاکستان ایک طرف ہے اور دوسری طرف جو لوگ ہیں وہ بڑے اقلیت میں ہیں، اور وہ اقلیت جو ہے وہ اس کے پاس طاقت ہے. ظاہر ہے کہ حکومت کا اختیار ہے، ریاست کی پوری مشینری ان کے ہاتھ میں ہے، اور لیکن یہ جو مشینری ہے آج لاہور کے اندر بے بس ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یعنی کل تک تو جو پنجاب حکومت تھی، یعنی کل شام سے پہلے کل دوپہر تک وہ تو کہہ رہی تھی، جو عثمان بزدار صاحب ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ کسی جلسے کی اجازت نہیں دیں گے، وہ کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی نہیں کرنے دیں گے، یہ نہیں کرنے دیں گے، وہ نہیں کرنے دیں گے. لیکن آپ نے دیکھا کہ حکومت بتدریج پسپائی اختیار کر رہی ہے، کیونکہ اصول ہے کہ عوام کے غیظ و غضب اور عوام کی مرضی اور منشا کے اگر عوام کھڑے ہو جائیں تو کوئی نہیں ٹھہر سکتا. اصل جو طاقت ہے وہ خلق خدا کی ہے، اور جو کہتے ہیں کہ وہ خلق خدا کی آواز کو نکارہ خدا سمجھنا چاہیے. تو صورتحال یہ ہے کہ ملتان میں جو پسپائی اختیار کی تھی انہوں نے پورا زور لگا کے دیکھا تھا. انہوں نے وہ جو ہزیمت جو ملتان میں اٹھائی تھی، ان کا خیال تھا کہ شاید اس طرح کر کے یہاں پہ بھی ہم جلسے کی تعداد کو کنٹرول کر لیں گے، قافلوں کو لاہور میں داخل نہیں ہونے دیں گے. آج فیصل آباد میں وہ ڈپٹی والا جو انٹرچینج ہے وہاں پر مسلم لیگ نون کے قافلوں کو روکا گیا، لیکن جو مزاحمت اس قدر زیادہ تھی کہ ہتھیار ڈالنے پڑے اور سرنڈر کرنا پڑا گورنمنٹ کو. تو انہوں نے لاہور والے جلسے میں ملتان والا تجربہ نہیں کیا، ڈراتے رہے، پانی چھوڑ دیا، کنٹینر آ گئے، راستے بند کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ وہ جو پنجاب، وہ پہلے تو آپ سنا کرتے تھے نا کہ یار کہ سندھ کارڈ پیپلز پارٹی پہ الزام لگا کرتا تھا. اب یہ نون لیگ پر پنجاب کارڈ کا الزام لگ رہا ہے کہ جی پنجاب کارڈ استعمال کر رہے ہیں. بھائی پنجاب نے بڑا صبر کیا ہے، پنجاب نے آپ کی ہر جو کہتے ہیں نادانشمندانہ فیصلوں اور آپ کی الٹی سیدھی حرکتوں پر آنکھیں بند کی ہیں. اور ایک میں کسی صاحب کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ جو بھی افسر اپنی سروس سے نکلتا ہے گزشتہ آپ یعنی کوئی 10 کتابیں تو کم از کم آپ اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں جو لوگوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد کتابیں لکھی، اور ان میں انہوں نے پھر لکھا اور انہوں نے اعتراف کیا کہ کس طرح عوام کی جو رائے ہے اس کو دبایا جاتا ہے، کس طرح عوام کی ول، عوام کا ارادہ اور عوام کا حکم اس کو نظر انداز کر کے اپنا ایجنڈا نافذ کیا جاتا ہے. اور یہ اپنا ایجنڈا کیوں نافذ کیا جاتا ہے؟ سیدھی سی بات ہے، مالی مفادات. اور مالی مفادات جو ہیں وہ گنوانے کی اگر ہم یہاں پہ بیٹھ جائیں تو وقت یعنی اتنا نہیں ہے. وہ مفادات جو ہیں وہ وہ کہتے ہیں نا کسی گنتی میں کسی شمار میں نہیں آتے. تو مالی مفادات کا چکر ہے، اور ایک پارٹی ہے وہ کہتی ہے کہ پاکستان کا سارا سرمایہ اور پاکستان کے سارے وسائل ہمارے ہیں اور یہ ہم پر اور ہماری آنے والی نسلوں پر خرچ ہوں گے. یہ ایک قلیل چھوٹا سا گروپ ہے جس کے پاس، یہ پاکستان کی رولنگ ایلیٹ کے اندر ایک چھوٹا سا گروپ ہے جس کے پاس سوائے طاقت کے اور کوئی طاقت نہیں ہے. اور دوسری طرف ایک کروڑوں انسان ہیں، کم از کم 22 کروڑ کے قریب انسان ہیں جو کہتے ہیں کہ بھائی جان یہ ملک ہمارا ہے اور اس ملک کے وسائل پر اختیار بھی ہمارا ہی چلے گا اور فائدہ بھی ہم نے اٹھانا ہے اور ہماری آنے والی نسلوں نے اٹھانا ہے. اتنی سی جنگ ہے اور اتنی سی لڑائی ہے. اس کو آپ جتنا مرضی پیچیدہ کر لیں اور جتنا مرضی اس کو پھیلا لیں، قصہ مختصر یہی ہے کہ یہ پاکستان کے وسائل کی جنگ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کے وسائل پر صرف ہمارا اور ہماری آنے والی نسلوں کا حق ہے، لوگوں کا، عوام کا کوئی حق نہیں اس کے اوپر. اور وہ عوام کے نام پر ہی، عوام کے مطلب فلاح و بہبود کے نام پر ہی یہ جو حقوق سلب ہو رہے ہیں گزشتہ 70 سال سے، اور کبھی کبھی کسی نام سے ہوتے ہیں، کبھی کسی نام سے ہوتے ہیں، کبھی کسی نعرے کے نیچے یہ والی جو ذاتی مفادات والی جو ہے ٹرین چلائی جاتی ہے،
اور کبھی کسی نام کے ساتھ چلائی جاتی ہے. اب یہ کرپشن کے نام پر چل رہی ہے. یہ والی جو کرپشن ہے میں تو اس کو اسی طرح سے لیتا ہوں کہ موجودہ کرپشن کو ختم کرنے کے نام پر ہو رہی ہے. اور یہ LNG اگین میں یہ وڈیٹی گریٹیز میں نہیں جانا چاہتا. یہ آپ بہتر جج ہیں اس کے کہ آپ 55 روپے کلو والی چینی 100 روپے بلکہ 115 پہ لے جائیں اور پھر جب 80 روپے ہو جائے تو اپنی ٹیم معاشی ٹیم کو مبارکباد دیں. لیکن اس وقت تک آپ کی جو ATM مشینیں ہیں اور آپ کے جو سپورٹر ہیں وہ اربوں روپے کما چکے ہوں اور آپ مبارکباد دے رہے ہوں کہ جی کہ وہ 55 یعنی 100 سے آپ نیچے لے ہیں چینی. تو بھائی جان یہ ڈرامے بازیاں جو ہیں وزیر اعظم صاحب یہ قوم کو سمجھ آتی ہیں اور قوم کو سمجھ آتی ہے کہ 70 سال کے ساتھ سے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور فرق صرف اتنا ہے کہ اس بار آواز پنجاب سے اٹھ رہی ہے. اس بار آپ کے خلاف نعرہ پنجاب سے لگ رہا ہے اور پنجاب مجھے لگتا ہے کہ آج اپنا حق جو ہے پاکستان کے اوپر جو اپنا قرض ہے وہ قرض چکا دے گا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.